قل يا أيها الكافرون تم کہہ دو کہ اے حق کا انکار کرنے والو لا أعبد ما تعبدون میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو ولا أنتم عابدون ما أعبد اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا أنا عابد ما عبدتم اور نہ میں آئندہ اس کی عبادت کرنے والا ہوں جس کی عبادت تم کرتے ہو ولا أنتم عابدون ما أعبد اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ کہہ دو بات یہ ہے کہ اللہ ہر لحاظ سے ایک ہے اللہ الصمد اللہ ہی ایسا ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ اور اس کے جوڑ کا کوئی بھی نہیں قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقُ کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں مِن شَرِّ مَا خَلَقُ ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گرہوں میں پھونک مارتی ہیں وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ کہو کہ میں پناہ مانگتا ہوں سب لوگوں کے پروردگار کی ملک الناس سب لوگوں کے بادشاہ کی الہ الناس سب لوگوں کے معبود کی من شر الوسواس الخناس اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو پیچھے کو چھپ جاتا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے من الجنة والناس چاہے وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے